لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه محترم بهايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله دیکھتے ہی دیکھتے رمضان کا مہینہ آ گیا رمضان کا یہ مہینہ جس کے آتے ہی جنت کے آٹھوں دروازے کھولے جا چکے ہیں اور جہنم کے ساتوں دروازے بند کیے جا چکے ہیں سرکش شیاطین قید کیے جا چکے ہیں اور نیکیوں کے اجر و ثواب میں اضافہ کیا جا چکا ہے اور اللہ رب العالمین کے فرشتے اس کی ہر رات اعلان کر رہے ہیں یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر اے بھلائیوں کے چاہنے والے آگے بڑھو اور اے برائیوں کے چاہنے والے اب تو باز آ جاؤ اُتَقَاءَ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةِ اور اس کی ہر رات میں اللہ تعالی انسانوں کی گردنوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے تو میرے بھائیوں یہ رحمت کا مہینہ ہے مغفرت کا مہینہ ہے جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے اس کے ایک ایک لمحے سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیوں کا توشہ اکٹھا کرنا چاہیے الحمدللہ ہمارا معمول رہا ہے کہ فجر کے بعد کے اس درس میں جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو ہم خاص ایک درس رکھتے ہیں جو قرآنی دروس یا سیرت وغیرہ کے دروس پہ مشتمل ہوتا ہے تو انشاءاللہ ہمارا فجر کے بعد کا یہ جو درس ہوگا انشاءاللہ قرآنی قصوں پر مشتمل ہوگا یعنی ہم قرآن کریم سے چھوٹے چھوٹے جو قصے اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں ان قصوں کو ہم سنیں گے ایک دن میں ایک قصہ ہوگا مختصر وقت میں آپ بیٹھ کر کے یہ قصے سنیں گے تو آج ہم قرآنی قصوں میں سے ایک قصہ حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا قصہ سنیں گے آپ نے یہ سنا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھ سے بنایا پھر ان کو جنت میں بسایا ان کی بیوی کو ان کی پسلی سے پیدا کی اور پھر حضرت آدم اور حضرت حوا دونوں جنت میں رہنے لگے تھے پر ایک درخت کا پھل کھانے سے منع کر دیا تھا لیکن شیطان کے بہکاوے میں آ گئے دونوں نے پھل کھا لیا جس کے نتیجے میں حضرت آدم اور حوا دونوں کو زمین پر اترنا پڑا ہمارے لیے گھر جنت ہے جنت میں ہمیں لوٹنا ہے ذرا سوچیں حضرت آدم اور حوا ہلکا سا جنت کا پھل کھا لیتے ہیں تو اس جنت سے محروم کر دیے جاتے ہیں پھر اگر ہم اس جنت میں جانے کی خواہش رکھتے ہیں تو کیا رب کی نافرمانی کر کے جنت میں جا سکتے ہیں قطن نہیں تو میرے بھائیو اللہ تعالی نے حضرت آدم اور حوا کو اس دھرتی پر بسایا اور ان کی اولاد کا سلسلہ بھی شروع ہوا ان کی اولاد میں سے دو بیٹوں کے قصے ہیں جن کو حابل اور قابل بھی کہا گیا ہے لیکن قرآن نے دو بیٹوں کا نام دیا ہے دو بیٹوں کا قصہ کیا ہے دو بیٹوں کا قصہ یوں ہے کہ حابل اور قابل ان میں سے حابل جو تھا وہ نیک تھا اور قابل جو تھا وہ بدماش تھا بری خسلت کا انسان تھا اچھا انسان بہرحال نہیں تھا تو حابل اور قابل دونوں نے اپنی اپنی قربانی دی اپنا اپنا صدقہ دیا اللہ تعالیٰ نے حابیل کی قربانی یا حابیل کا صدقہ قبول کر لیا لیکن قابیل کا صدقہ قبول نہیں کیا کیونکہ اس کے اندر اخلاص نہیں تھا اور صدقہ کی قبولیت کا انداز اس وقت یہ ہوتا تھا کہ آسمان سے آگ آتی تھی اور اس کو جلا دیتی تھی تو اس کو جلا دینا یہ اس بات کی دلیل تھی کہ اس کا صدقہ قبول ہو گیا ہے جب حابیل کا صدقہ اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا تو قابیل کو حابیل سے دشمنی ہو گئی اور دشمنی اتنی سخت ہوئی کہ شیطان جیسے حضرت آدم علیہ السلام کو بہکا کر کے جنت سے نکالا تھا ویسے ہی حابیل اور قابیل کے بیچ میں دشمنی پیدا کرنے میں کامیاب ہو گیا چنانچہ قابیل نے حابیل سے کہا لقت دیکھو میں تجھے قتل کر دوں گا تجھے میں زندہ نہیں چھوڑوں گا حابیل نیک بندہ تھا اسی کا بھائی تھا لیکن نیک طبیعت کا تھا اس نے کہا کوئی بات نہیں اگر تم قتل کرنے کے لیے ہاتھ بڑھاؤ گے بھی تو میں ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا اور تمہارے جیسے میں نہیں کروں گا پر شیطان کے بہکاوے میں ایک دن واقعی قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا قتل کرنے کی کیفیت کیسی تھی اس سے ہم کو مطلب نہیں قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا قتل جب ہو چکا ہے تو یہ دھرتی کا سب سے پہلا قتل تھا اس سے پہلے کسی کا قتل نہیں ہوا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت کے مطابق بیان فرماتے ہیں لا نفس غلمن اللہ کانہ البنِ آدم الاول کفلیہ لے کانا اول منصن القتل کہ جو انسان بھی ظلمن قتل ہوتا ہے قاتل کے ساتھ اس کے خون ناحق کا بوجھ آدم علیہ السلام کے اس بیٹے پر بھی ہوتا ہے کیونکہ اسی نے سب سے پہلے قتل کا طریقہ جاری کیا تھا تو اگر ہم اچھا کام شروع کرتے ہیں اور بعد میں وہ کام ہوتا رہے گا تو ہم کو اس کا ثواب ملتا رہے گا اگر کوئی برا کام شروع کرتے ہیں اور بعد میں بھی وہ کام ہوتا رہے گا تو اس کا گناہ بھی ہمارے کھاتے میں جاتا رہے گا اگرچہ ہم قبر میں چلے جائیں تو آدم کے اس بیٹے نے قتل جاری کیا تھا اگرچہ اس کو مرے ہوئے ایک زمانہ ہو گیا لیکن جب بھی کوئی انسان قتل ہوتا ہے اس کے گناہ کا ایک بوجھ اس سے آدم کے بیٹے کو بھی پہنچتا ہے تو جب آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو اس کے بعد مسئلہ تھا کہ اس لاش کا کیا کرے اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر کر دیا ہے فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ لِيُّرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي سو اطاخی اللہ تعالیٰ نے ایک کوے کو بھیجا تاکہ وہ سکھائے کہ کیسے اپنے بھائی کی ناش کو دفن کرے چنانچہ کوے نے زمین میں چونچ سے مارا اور زمین کھودی جس سے اس کو یہ احساس ہوا کہ اپنے بھائی کی لاش کو مجھے بھی قبر کھود کر کے دفن کرنا چاہیے چنانچہ اس نے ایسا ہی کیا اور اس کے بعد اپنی عاجزی کا اظہار کرتے ہوئے کہا اجست ان اکونا مثل دل الغراب ف واری سوۃی ف من الادمین ہائے افسوس کیا میں ایسا کرنے سے بھی گیا گزرا ہو گیا کہ اس کو کے جیسے اپنے بھائی کی لاش کو دفنا دیتا تو اس کے بعد وہ بہت ہی نادم اور شرمندہ ہوا تو میرے بھائیوں اس سے قصے سے ہمیں ایک اہم سبق یہ ملتا ہے کہ حسد اور جلن یہ نہایت ہی گندی چیز ہوتی ہے اور حسد اور جلن اگر ہمارے بھائیوں کے بیچ بھی ہو گیا تو وہ حسد اور جلن قتل تک پہنچا دیتا ہے اسی طریقے سے اس قصے سے ہمیں ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ انسان کو دفن کرنا ہی یہ اصل ہے نہ کہ اس کی لاش کو جلانا اسلام دین فطرت ہے اور یہ اسلام اسی وقت سے ہے جس وقت سے اس دھرتی پر حضرت انسان ہے گویا کہ اسلام کا پہلا جو پیغام تھا وہ حضرت آدم علیہ السلام لے کر کے آئے تھے اور حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سب سے پہلے جب موت ہوتی ہے یا قتل ہوتا ہے تو اس لاش کو دفن کیا جاتا ہے اور اسلام یہ کہتا ہے ولاقد کرم بنی ہم نے آدم کی اولاد کو عزت دی ہے تو اس لیے لاش کو دفن کرنا چاہیے نہ کہ جلانا چاہیے کیونکہ یہی فطری طریقہ ہے وصلی اللہ مالا نبی مُحَمَّدْ محمد آلِهِ وَسَحْبِهِ و